बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नहीद अहमद जिलानी का सलाम। नाजरीन, आपको जिलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहल खाना समेत बाखरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन व हज़रात से ये गुजारिश है जो हमारे चैनल पे भी नए हैं वो जिलानी जी चैनल सब्सक्राइब ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोस आसानी के साथ पहुंच सकें। बिला तहीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी। चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने धमाका कर दिया। परवेज़ लाई 10वीं बार रिहाई के बाद फिर गिरफ़्तार। नवाज़, शहबाज, जरदारी तमाम जेल में। इन तमाम इश्यूज़ पे मैंने बात करनी है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले बात करते हैं परवेज़ लाई जो साबिक़ वज़ीर आला पंजाब हैं। उनको 10वीं बार अदालत के हुक्म पर रिहाई मिली और जैसे ही पुलिस लाइन से उनको रिहा किया गया, पुलिस की गाड़ी में बिठाकर थोड़े से वक्फ़ा पर जाकर उनको दोबारा गिरफ़्तार कर लिया गया। एक दहशतगर्दी का केस नया उन पे डालकर उस केस में उनको गिरफ़्तार कर लिया गया। एक जानब अगर आप देखें, लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अमजद रफ़ीक साहब ने फ़ैसला सुनाया था उनकी रिहाई का, और उसके बाद उन्होंने IG इस्लामाबाद को बाकायदा तौहीन अदालत का नोटिस भी जारी किया था। अब उन्होंने स्टैंड लेना था तौहीन अदालत के सिलसिले में। जब उन्होंने ये तौहीन अदालत का नोटिस जारी किया IG के ख़िलाफ़, तो बदकिस्मती के साथ उनका तबादला कर दिया गया मुल्तान। दोबारा इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी बाकायदा परवेज़ लाई साहब के हक़ में फ़ैसला दिया और उनकी रिहाई का हुक्म जारी किया। तो आज उन्होंने उनको पेश करने का भी साथ हुक्म सुनाया। दूसरी जानब लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस अमजद रफ़ीक के तबादले के बाद भी समाअत जारी है, उसमें भी आज उनको पेश करने का हुक्म जारी किया गया है। लेकिन बदकिस्मती के साथ नाज़रीन इकराम, उनको दोबारा रिहाई देने के बाद 10वीं बार उनको गिरफ़्तार कर लिया गया है। वजह क्या है कि हम ना बाज आएंगे मोहब्बत से, ये टॉप ट्रेंड बना हुआ है। जो वजह सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि वो खान साहब के साथ वफा क्यों कर रहे हैं, खान साहब के साथ मोहब्बत का सबूत क्यों वो दे रहे हैं। जिस तरह दूसरे लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस करते जाते और घरों को रवाना होते जाते रहे, इसी तरह अगर ये भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दें तो इनके भी सारे के सारे केसेस ख़त्म हो जाएंगे, ये दूध से धुल जाएंगे। तो नाज़रीन इकराम, यहाँ बहुत बड़े अफसोस की बात है कि मेरे मुल्क पाकिस्तान की सबसे जो आला अदलिया है उसके फ़ैसलों की जो तौहीन की जा रही है। ये वजह क्या है? अगर उस रात 9 अप्रैल की रात को चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब अज़ खुद नोटिस ना लेते, तो आज ये जो तौहीन देखने को पूरी दुनिया को मिल रही है, हुक्म अदूली हो रही है जज साहिबान की, ये किसी को शायद देखने को ना मिलती। लेकिन उन्होंने जो उस वक़्त एक्शन लिया था, नोटिस लिया था, उसका नतीजा आज ख़ुद हमारी पाकिस्तान की अदलिया भी भुगत रही है। तो नाज़रीन इकराम, फिर इससे साबित ये हो रहा है कि इस पाकिस्तान में इस वक्त सिर्फ़ और सिर्फ जंगल का कानून चल रहा है। तो नाज़रीन इकराम, दूसरी जानब बात करते हैं कि चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान फ़ैसला तो सुना देते हैं, अमल दरामद हो या ना हो ये एक अलहदा इशू है। लेकिन एक केस 15 माह पहले से चल रहा था, जो नैब कवानीन में इस जो जाती हुई इम्पोर्टेड हुकूमत है रुखसत हो गई है, अपने अपने वतनों को भी लौट गए हैं, तो उन्होंने अपने करप्शन केसेस तमाम जो थे वो माफ़ कर लिए थे, बल्कि अपनी इत्तेहादी जितने भी थे उनके तमाम के करप्शन केसेस ख़त्म कर दिए गए थे। किस वजह से, किस सबब से कि जो उन्होंने नैब कवानीन में तरमीम की थी। तो नाज़रीन इकराम, साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो इस वक्त अटक जेल में मौजूद हैं,
اٹک جیل میں بیٹھ کر انہوں نے بہت بڑی فتح حاصل کی ہے، بہت بڑی کامیابی حاصل کی ہے کہ انہوں نے یہ کیس اس کے خلاف دائر کیا تھا، درخواست دے رکھی تھی، جس کی 15 ماہ سماعت ہوتی رہی۔ کل چیف جسٹس آف پاکستان نے اپنا ہتھوڑا اٹھایا، اب چلتا ہے یا نہیں چلتا؟ اگر وہ چلاتے بھی ہیں تو عمل درآمد ہوتا ہے نہیں ہوتا، یہ بات کا ایشو ہے۔ ناظرین اکرام، انہوں نے تمام فریقین کے دلائل سنے، یہاں تک کہ تمام جتنے بھی اس سے مستفید ہوئے جو ارکان قومی اسمبلی ہیں، جس میں سابق صدر آصف زرداری صاحب بھی شامل ہیں، سابق وزیر اعظم حقان عباسی صاحب بھی شامل ہیں، سابق وزیر اعظم میاں شہباز شریف صاحب بھی شامل ہیں، بلکہ ان کا سارا خاندان شامل ہے، میاں نواز شریف صاحب شامل ہیں، جنہوں نے بھی اس قانون پاس ہونے کے بعد آئینی ترمیم جو کی گئی تھی نیب قوانین میں، جو بھی اس سے مستفید ہوئے، جن کے کیسز جو چل رہے تھے ختم کر دیے گئے یا دوسری عدالتوں کو ٹرانسفر کر دیے گئے، ان تمام کی لسٹیں جو ہیں وہ چیف جسٹس آف پاکستان نے حاصل کر لی ہیں۔ تو ناظرین اکرام، تمام فریقین کے دلائل سننے کے بعد محترم چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال صاحب نے کل اس کیس کا فیصلہ محفوظ کر لیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ کم وقت میں اچھا فیصلہ سنا کر جاؤں گا۔ تو ناظرین اکرام، ان کے جو ریمارکس تھے، جو وکلاء کے دلائل تھے، اس سے یہ ثابت ہو رہا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان ریورس گیئر لگائیں گے، یہ جو نیب قوانین میں ترمیم کی گئی تھی وہ ساری کالعدم قرار دے دیں گے۔ اگر وہ کالعدم قرار دے دی جاتی ہے تو میاں محمد نواز شریف صاحب جو ابھی تک واپس نہیں آئے، انہوں نے واپس آنا ہی نہیں، کیونکہ اگر واپس انہوں نے آنا ہے تو ان کا گھر نہیں بلکہ جیل ٹھکانا ہے۔ تو ناظرین اکرام، میاں محمد نواز شریف، میاں محمد شہباز شریف صاحب، ان کے پورا خاندان، آصف زرداری صاحب، حقان عباسی صاحب یا دیگر جتنے بھی پی ڈی ایم میں موجود تھے جنہوں نے اس نئے قانون کے تحت اپنے کیسز ختم کروائے ہیں، وہ سب کے سب ان کی فائلیں، ان کے کیس دوبارہ اوپن ہو جائیں گے، کھل جائیں گے، اور اس کے ساتھ ان کو دوبارہ جیلوں میں جانا پڑے گا۔ سب کے سب جو ہیں وہ جیلوں میں بند ہو گئے۔ اگر ان کے کیس کھل گئے اور دیانتداری کے ساتھ کیس چلے تو پھر ان کا مقدر جو ہے وہ جیل ہوگا۔ تو ناظرین اکرام، یہ بہت بڑا دھماکہ کر دیا ہے جاتے جاتے چیف جسٹس آف پاکستان نے۔ دوسری جانب ناظرین اکرام، ٹینور پورا ہوتا جا رہا ہے صدر مملکت عارف علوی صاحب کا۔ تو ناظرین اکرام، جس طرح ان کے ساتھ آرمی چیف صاحب DGISI کی ملاقات بھی ہوئی، تو مختلف ترجمے تمام تجزیہ نگار اپنی اپنی فہموں کے ذریعے جو ہے وہ کر رہے تھے۔ تو اطلاعات یہ ہے کہ عارف علوی صاحب ڈٹ گئے ہیں۔ بڑی خوشخبری جو پاکستان تحریک انصاف والوں کے لیے ہے وہ یہ ہے کہ اپنا صدر مملکت عارف علوی صاحب 9 ستمبر کے بعد نگران صدر جو ہے وہ بن جائیں گے، کیونکہ 9 ستمبر تک ان کی مدت ہے آئینی جو صدر پاکستان ہے، اور کوئی بھی طاقت صدر پاکستان کو اب ہٹا نہیں سکتی، کیونکہ ان کو ہٹانے کے لیے تمام قومی صوبائی اسمبلیوں، سینٹ، تمام پارلیمنٹ کا مکمل ہونا ضروری ہوتا ہے، جو آج تک کے لیے خالی ہیں۔ تو مدت کے بعد بھی آئینی قانونی طریقے کے ساتھ وہ جب تک نیا صدر منتخب نہیں ہو سکتا تب تک وہ اپنا کام جاری رکھ سکتے ہیں۔ اور پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کی جو دی گئی تھی ایک سزا، وہ تو ہو گئی ہے معطل۔ اب کوئی بھی اگر سزا ان کو سنائی جاتی ہے تو ناظرین اکرام، صدر مملکت عارف علوی کے پاس بہت بڑا ہتھیار ہے کہ وہ سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کی سزا کو معاف کر دیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ اب ان کو سزا نہیں سنائی جائے گی۔ ناظرین اکرام، یہ پاکستان تحریک انصاف والوں کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے کہ جو بھی اگر سزا سنائی گئی سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کو، وہ صدر مملکت عارف علوی اپنے ایک حکم سے، ایک دستخط سے ختم کر دیں گے۔ تو یہ پاکستان تحریک انصاف والوں کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے۔ تو ناظرین اکرام، دوسری جانب
وکلاء تحریک کا بھی آغاز ہونے والا ہے۔ سردار لطیف کھوسہ صاحب، اعتزاز احسن صاحب نے بھی کل یہ اعلان کر دیا ہے کہ ہم اگر وقت مقررہ پر الیکشن نہیں ہوتے تو ہم وکلاء تحریک کا آغاز کر دیں گے۔ تو ناظرین اکرام، یہ چل رہا ہے۔ آج تک کے لیے دوبارہ نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔